بسم اللہ الرحمن الرحیم. دوستوں جب بازار جائیں تو یہ دعا پڑھیں، انشاءاللہ بازار کے ہر شر سے محفوظ ہو جاؤ گے. دعا یہ ہے، بسم اللہ اللہم انی اسألک خیر هذه السوق وخیر ما فیها واعوذ بک من شرها وشر ما فیها، اللہم انی اعوذ بک من ان اصیب فیها صفقة خاسرة.